محکمہ موسمیات نے ملک کے مختلف شہروں میں آج تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کا امکان ظاہر کیا ہے۔ ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور شدید حبس رہنے کا امکان ہے۔ تاہم آزاد کشمیر، شمال مشرقی پنجاب، خطہ پوٹوہار اور بالائی خیبر پختونخوا میں تیز ہواؤں، جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ شام یا رات کے دوران شمال مشرقی بلوچستان میں بھی چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے۔ محکمہ موسمیات نے اسلام آباد میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہونے کا امکان ظاہر کیا ہے۔ مری، گلیات، راولپنڈی، اٹک، چکوال، تلاگنگ اور میاں والی میں تیز ہوائیں چلنے، گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔